प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ करने का मकसद ये था कि ये ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान की डायरेक्टिव्स थी कि द्यामर के अंदर जो बल्कि पूरे पाकिस्तान में जो पाइन प्रोडक्शन है वो एक डिस्ट्रिक्ट द्यामर में और एक बनू में है। तो इसकी इम्पोर्टेंस और इसकी जो मार्केट वैल्यू है, इसकी वैल्यू एडिशन के हवाले से हमें टास्क मिला था कि आप इसके ऊपर काम करें। उसी सिलसिले में आज ये एग्जीबिशन हमने रखी है ताकि डोमेस्टिक, नेशनल, इंटरनेशनल ट्रेडर्स, बिजनेसमैन और लोकल जो रूरल पॉपुलेशन है जो कि इसकी हार्वेस्टिंग करती है, कलेक्शन करती है, जो सेल करती है, इन सब का हम आपस में कनेक्टिविटी एक इस्टेब्लिश करवा सकें और उनको मज़ीद ज़्यादा बेनिफिट्स से उनकी जो प्रॉफिट्स हैं वो उनको मिले और इसकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है, फूड वैल्यू है, वो उसकी इंपॉर्टेंस पूरी नेशनली सबके सामने आ जाए। अब इस वक्त आप देखते हैं कि जो पाइन नट्स है इसकी डिमांड चाइना में बहुत ज़्यादा है। इधर से GB से मैक्सिमम ये पूरा चाइना की तरफ इंपोर्ट हो जाता है। तो डोमेस्टिक के अपनी जो हमारी मार्केट है उसमें भी इसकी इंपॉर्टेंस क्रिएट कराना, ये आज की इस एग्जीबिशन का मकसद है। इसमें हमने कस्टम डिपार्टमेंट को रिक्वेस्ट की, वो यहाँ पर आए हुए हैं। इसमें हमारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स GB और चैम्बर ऑफ कॉमर्स इस्लामाबाद के हमारे दोस्त आए हुए हैं ताकि इनके दरमियान आइडियाज़ शेयरिंग हो, कनेक्टिविटी हो और इसकी प्रमोशन और इसके मज़ीद जो वैल्यू एडिशन के हवाले से, चलगोज़े के हवाले से ऑफिशियल लेवल पर, गवर्नमेंट लेवल पर हम सब मिलकर काम कर सकें। अच्छा सर, ये बताएं कि द्यामर के अंदर कितना पैदा होता है, ये प्रोडक्शन कितनी है और इसकी मतलब एक एनुअली जो फार्मर्स है उनको कितना मिल रहा है, कितना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है गिलगित बल्तिस्तान के लिए? इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो ये है कि ये जो चलगोज़ा है, पाइन नट्स है, इसकी हार्वेस्टिंग रूरल पॉपुलेशन करती है। तो द्यामर की 50% रूरल पॉपुलेशन जो है वो इससे बेनिफिट होती है। अर्बन पॉपुलेशन इस बिज़नेस में इन्वॉल्व नहीं है, वो इसकी हार्वेस्टिंग नहीं कर सकते हैं। तो देन इसका डायरेक्ट फ़ायदा आपकी रूरल पॉपुलेशन को जाता है। एंड इसका जो वॉल्यूम, जो बिज़नेस वॉल्यूम है वो ऑलमोस्ट 70 करोड़ के करीब इस वक्त चल रहा है ईयरली, एक साल में। तो अगर इसकी वैल्यू एडिशन हो जाए और हर वैलीज़ के अंदर हम जो प्लांट्स इसके मज़ीद लगा लें ताकि लोगों को प्रोसेसिंग में आसानी हो, रोस्टिंग में आसानी हो, ग्रेडिंग में आसानी हो, तो ये जो इसकी जो रकम है 75 करोड़ से ये बहुत ऊपर जा सकती है। और इंटरनेशनली ये चूँकि मार्केट में सेल होती है तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ा ज़रिया मुबादला का भी एक ज़रिया बनता है। गवर्नमेंट अभी तक क्या फैसिलिटेट कर रही है यहाँ के जो मकामी लोग हैं चलगोज़े बनने वाले? इसमें GB गवर्नमेंट ने एक यहाँ पर प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया है, FAO जो जून का एक इदारा है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, उसके साथ यहाँ पर प्रोसेसिंग जूनियर्स लगे हैं। लोकल पॉपुलेशन और कम्युनिटी को बकायदा ट्रेनिंग्स दी गई हैं, उनको इक्विपमेंट उनको प्रोवाइड कर दिए गए फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के थ्रू से, ताकि बिकॉज आपको पता है कि ये जो पाइन नट का जो प्लांट है बहुत जी ऊंचा होता है और उस प्लांट को नुकसान दिए बगैर हम इसको ऊपर से कौन को कलेक्ट कर सकें। तो अब इस स्टेज पर हम ये काम कर रहे हैं। अगले उसमें हमारा प्लान ये है कि अगले सीज़न तक इंशाल्लाह हर वैली के अंदर इसके प्लांट्स और प्रोसेसिंग यूनिट्स लग जाएंगे। तो हम जलगोज़े जब उतारते हैं तो इस तरह का छिलका होता है, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये होता है। तो इससे जब हम दूध पे रखते हैं तो ये खुल जाते हैं खुद ब खुद, ये आप देख सकते हो। इसको जब हम निकालते हैं तो इसको तकरीबन 4 कैटेगरीज में तकसीम होता है। एक कैटेगरी तो ये बिल्कुल बेकार है, दूसरा ये एक कैटेगरी का माल निकलता है, B और C ग्रेडिंग करके हम 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। उसके अलावा मार्केटिंग का सिस्टम जो A का अलग रेट होता है, B का अलग रेट होता है, C का अलग रेट होता है। तो एक कैटेगरी इस साल में 5,000 रुपये का परचून रेट चल रहा है, B का 4500, C का 4,000 रुपये। दूसरी बात ये है कि ये ज़्यादातर चाइना चला जाता है ये जलगोज़ा जो है। हमारे लिए सबसे बेहतर ये है कि अगर सुस्त का बॉर्डर हमारे लिए खुल जाए, नीचे से काफ़ी मुश्किलात भी और महंगा भी पड़ता है। यही रिक्वेस्ट है हुकूमत से। कोस्तान साइड में अगर हम लेके जाएं तो ये हज़ारों वाले टैक्स ज़्यादा लेते हैं, ट्रकई बैरल जो भी है, तो उधर टैक्स ज़्यादा लेते हैं, टैक्स का मसला है। तो इसलिए हमारे लिए सबसे बेहतर हमारा रिक्वेस्ट है हुकूमत से ये होगी कि सुस्त बॉर्डर हमारे लिए खुल जाए। द्यामर में मंडी का भी हम रिक्वेस्ट करते हैं ताकि आवाम के लिए आसानी हो। द्यामर के जो चलगोज़े के ताजर बरादरी हैं, जो व्यापारी हैं, उनके लिए जो सबसे बड़ा मसला है
وہ یہ ہے کہ بین الاقوامی سطح پر سست سے جو مال ہمارے پاکستان میں داخل ہوتا ہے اس پر تو کوئی روک ٹوک نہیں ہے، جبکہ پاکستان سے اگر چائنا سست بازار کے ذریعے چائنا کی طرف کوئی مال جاتا ہے تو اس کے اوپر پابندی لگائی گئی، جس کی وجہ سے جو منافع سست بازار سے ایک تاجر کو ہوتا ہے وہ یہاں سے اسلام آباد یا اپنے کسی ڈون کنٹری میں جائے، پھر وہاں سے شپ کے ذریعے باہر جائے تو وہ بہت مہنگا پڑتا ہے، جس سے ویپاری کے لیے بچت کم ہوتی ہے۔ میرا صوبائی حکومت سے یہ مطالبہ ہوگا کہ وہ کوشش کر کے سست بازار کو کھلوا دیں تاکہ جو چلغوزے کے ویپاری ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ منافع ملے۔ دوسری بات یہ ہے جب یہاں سے چلغوزے کے جو ویپاری ہیں اپنے وہ چلغوزہ لے کے جاتے ہیں تو کوہستان پر وہاں پر ان سے 25 روپے پر کے جی کا ٹیکس لیا جاتا ہے۔ میں پہلی دفعہ ہم سن رہے ہیں کہ فروٹ کے اوپر بھی کوئی ٹیکس ہوتا ہے، یہ بڑی ہی ظالمانہ اقدام ہے کوہستان اور خیبر پختونخوا گورنمنٹ کے کہ وہ اس طرح کے ٹیکس لے لیں۔ اس کے علاوہ بھی وہاں پہ جتنے بھی پھاٹک ہیں خواہ وہ اپنے فارسٹ کے ہوں یا پولیس کے ہوں، ہمارے لوگوں کو ہر درجہ وہاں پہ تنگ کیا جاتا ہے، ان کو اس طرح وہاں پہ ٹٹولا جاتا ہے جیسا کوئی یہ منشیات لے کے گئے ہیں۔ تو میری اس سلسلے میں بھی KPK گورنمنٹ سے مطالبہ ہوگا تھرو گلگت بلتستان گورنمنٹ کے اس کے لیے بھی وہ اقدامات اٹھائے۔ تیسرا میرا جو سب سے بڑا مطالبہ یہ ہے کہ صوبائی حکومت وفاق سے رابطہ کر کے کہ دیامر کے اندر بین الاقوامی طرز کا ایک منڈی چلغوزہ منڈی کا قیام عمل میں لانے کے لیے اقدامات اٹھائیں تاکہ دنیا کے جو تاجر ہیں وہ یہاں سے استفادہ حاصل کریں۔ اور یہ بات بھی میں بتاتا چلوں کہ پاکستان میں جو سب سے زیادہ چلغوزہ پائے جاتے ہیں وہ دیامر کے اندر ہیں، اس کے بعد اپنے وزیرستان میں پائے جاتے ہیں، اور دنیا کے اندر پہلے پہ کابل ہے، پھر دوسرے پہ پاکستان ہے۔ میں آپ لوگوں کو چلغوزے کی اقسام تھوڑا سا بتانا چاہوں گا۔ بیسکلی یہ جو چلغوزے کی اقسام ہے یہ کوئی پیچھے درخت سے یا ادھر سے جنگل سے اس کی کوئی اقسام نہیں ہوتا ہے، اس کو جنگل سے ہم توڑ کے ادھر لے کر آ کے یہ پروسیسنگ یونٹ ہے سامنے، وہ پروسیسنگ یونٹ میں ہم ڈالتے ہیں، وہاں پر 3 اس کی جالی بنی ہوئی ہے، وہ جالیوں کے اندر اس کو مطلب ڈیوائڈ کیا جاتا ہے، ڈیوائڈ بائی 3 کیٹیگریز میں A B C D۔ وہ 3 جالی جو بڑا سا وہ چلغوزے کا دانہ ہے وہ A کہلاتے ہیں، اس کے علاوہ جو درمیان ہے وہ B کہلاتے ہیں، اس میں جو سب سے چھوٹا دانہ ہوتا ہے وہ C ہوتا ہے۔ تو یہ 3 کیٹیگری کا چلغوزہ ہوتا ہے، وہ بیسیکلی جو یونٹ لگا ہے وہ پروسیس کرتا ہے، تو اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ یہ A ہے اور یہ B ہے، یہ C ہے۔ ابھی ہم نے آپ کے سامنے یہاں پر 3 قسم کے چلغوزہ ہم نے لگائے ہوئے ہیں، اگر کیمرے کے ایک لگا دیکھ سکتے ہیں، یہ A ہے، یہ B ہے اور یہ C ہے۔ اس کے دانے کے لحاظ سے ہم اس کو اقسام میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ ستمبر کے اینڈ میں تیار ہوتا ہے سر، جب نیکسٹ سال کے لیے بھی اس کے اوپر کون سے بندنے ہوئے ہوتے ہیں، اس سال کا جو فصل ہے اگلے سال کے لیے چھوٹے سے کون بنتے ہوئے وہ بھی نیکسٹ سال جا کے ستمبر کی اینڈ میں وہ تیار ہوتے ہیں۔ تو جب وہاں سے اتارتے ہیں مقامی لوگ اپنے علاقے میں جا کر مقامی لوگ جو ہے اتارتے ہیں، اتار کر پھر بوریوں کے ذریعے روڈ میں لاتے ہیں، روڈ سے ٹھیکیدار جاتے ہیں، ٹھیکیدار لے کے چلاس آتے ہیں، اور وہاں کا لوکل لوگ بھی وہاں بھی نکال کے لاتے ہیں، اور اس میں 3 کیٹیگری کا مال تیار ہوتا ہے، A B C 3 کیٹیگری کا مال تیار ہوتا ہے، اور وہ لا کے مارکیٹ میں یہاں لا کر ہم نے اس کو گریڈنگ کرتے ہیں، ہم لوگ گریڈنگ کر کے پھر آگے بیچتے ہیں۔ ڈیمانڈ کی نسبت سے جب سے یہ کورونا کا ایشو آیا تھوڑا جو کاروباری حضرات ہیں ان کو لاس پڑ رہے ہیں، کیونکہ ڈیمانڈ کم ہے، جب ڈیمانڈ زیادہ آ گیا تو اس کا ریٹ پرائس اوپر جاتا ہے، اور ڈیمانڈ کم ہو گیا تو یہ پرائس کم ہوتا ہے۔ دوسرا چلغوزہ معیار کے مطابق اگر مارکیٹ میں پہنچ گیا تو اس کا ریٹ زیادہ ہوتا ہے، اگر معیار سے کمزور ہو کے پہنچ گیا تو وہ اس کا ریٹ کم ہوتا ہے سر۔ اچھا، آپ کلو کے حساب سے 3500 روپے 3400 روپے آج کا ریٹ تھا سر۔ یہ چلغوزے کا ڈے بائی ڈے ریٹ ہوتا ہے، آج ریٹ الگ ہوتا ہے، کل الگ ہوتا ہے، نیکسٹ ڈے الگ ہوتا ہے، یہ ڈے بائی ڈے ریٹ ہوتا ہے چلغوزے کا۔ اچھا، یہ جو بوری کے حساب سے ہوتا ہے تو بوری کا بھی ریٹ ڈے بائی ڈے ہے، چلغوزے کا ایک ہی ریٹ نہیں ہے، ایک ہی پرائس نہیں چل رہا۔ یہ جو چلغوزہ ڈے ہم نے منایا ڈسٹرکٹ دیامر میں، یہ پہلی دفعہ منایا گیا۔ چلغوزہ گلگت بلتستان میں سب سے زیادہ دیامر میں پایا جاتا ہے، اور یہ اربوں کا کاروبار ہے۔ اس پہ یہ مطلب گورنمنٹ لیول پہ اور NGO لیول پہ اس پہ کوئی بہت بڑا قسم کا کام کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ دیامر کا یہ جو چلغوزہ ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں جیسے ہنزا کے سیب جاتے ہیں، اسی طرح یہ دیامر کے ٹیگ لگے اس پہ،
اور اس طرح مارکیٹ میں جائیں. آج یہ ایگزیبیشن مطلب بہت اچھی ہوئی کیونکہ پوری کمیونٹی کو بھی پتہ چلا کہ اس کا مارکیٹنگ ہو سکتا ہے, مزید اس پہ کام ہو سکتا ہے. تو اس میں کچھ کلچرل چیزیں بھی ہم نے ایڈ کی, دیامر کی جیسے ٹوپیاں ہیں, پھر کچھ شال ہیں, اس طرح یہ جو برتن ہیں اس کو بھی ہم نے پریزنٹ کیا.